اس وقت میں کے ٹی ایریا میں ہوں اور آپ دیکھ سکتے ہیں کے ٹی ملز مال ہے. اس وقت یہاں پہ بالکل بھی پارکنگ نہیں ہے, آئی مین پارکنگ بالکل خالی ہے. اور یہ مال جو ہے یہاں پر بہت زیادہ لوگ آتے ہیں اور اس وقت جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کوئی بھی نہیں ہے. امریکہ میں جو ہے کرونا وائرس بہت تیزی سے پھیلا, خاص کر نیو یارک سٹی میں, لوزیانا میں, لاس اینجلس میں, تو بہت زیادہ یہاں پہ ہم لوگوں نے, ہمارے جو میئر ہے اس نے ہمیں بولا کہ بہت جلدی اس چیز پہ ہم لوگوں نے کنٹرول کرنے کی کوشش کی, روڈیو بند کروا دیا. اور بہت جو کہ بہت یہاں ٹیکسز کے لیے فیمس چیز ہوتی ہے, بہت زیادہ اس میں پاپولر ہوتے ہیں, تو اس میں ٹیکسز جو ہیں ہم لوگ بہت خیال رکھ رہے ہیں, سوشل ڈسٹینسنگ کا, ہینڈ واشنگ کا, اور لاک ڈاؤن کا. زیادہ تر لوگ گھروں میں اور پریکٹس کر رہے ہیں گھر میں رہنے کی, کوارنٹین کی. اور اگر جو 25% چیزیں کھلی ہوئی بھی ہیں وہ صرف اسینشیل ورکرس کے لیے ہیں, جو کہ جو ضروری کام ہے, جیسے ہاسپٹل ہیں, فارمیسیز ہیں, چائلڈ کیئر سینٹرز ہیں, گروسری اسٹورز ہیں. پارک کھلے ہوئے ہیں لیکن جھولے کھلے ہوئے نہیں ہیں. یہ ٹائفون ٹیکسس پارک ہے, واٹر پارک, اور اس وقت جو ہے وہ اتنے لوگ ہوتے تھے کہ یہاں بالکل جگہ نہیں ہوتی تھی. واٹر پارک کیونکہ سوشل ڈسٹینسنگ کی وجہ سے بند ہے, تو اس وقت بالکل یہاں سناٹا ہے اور خالی ہے, کوئی بھی یہاں پر نہیں ہے. یہ میری جو بیک گراؤنڈ پارک ہے یہاں پہ, اور یہاں پہ ہر وقت رش رہتا تھا, اور آج جو ہے کیونکہ لوگ سوشل ڈسٹینسنگ کی پریکٹس کر رہے ہیں, جس کی وجہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں جھولے سب خالی ہیں, لوگ نظر آ رہے ہیں بہت کم اپنے پیٹس کو واک کرانے کے لیے, لیکن انہوں نے جو ہے منہ پہ ماسک لگایا ہوا ہے اور اپنی پورے سوشل ڈسٹینسنگ کے ساتھ دور دور جو ہے وہ لوگ واک کرتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے, بہت کم. یہاں پر اس وقت شام کے ٹائم پہ سب لوگ یہاں چائے کے لیے, کھانے کے لیے آتے ہیں, لیکن اس وقت سب یہاں خالی ہے. میں آپ سے یہی ریکویسٹ کروں گی کہ جتنا ہو سکتا ہے صفائی کا خیال رکھیں, ان نیسیسری باہر نہ جائیں, اور اپنے جتنے بھی پاکستان کے لوگ ہیں میں ان سے بھی یہی ریکویسٹ کروں گی کہ حکومت کا خیال رکھیں, وہ بار بار آپ لوگوں کو جو میسیجز دے رہے ہیں ان کو فالو کریں, ان کو سنیں, اور اپنے لیے ون انڈیویجول میکس اے لاٹ آف ڈفرینس. اگر آپ خیال اپنا رکھیں گے تو آپ 10 لوگوں کو جو ہے وہ اپنے آپ سے پروٹیکٹ کر سکتے ہیں. میں جاب کرتی ہوں اس لیے میں گھر آتے کے ساتھ ہی کسی سے نہ سلام دعا کچھ نہیں کرتی, پہلے اپنے آپ کو فریش کرتی ہوں, اس کے بعد سب لوگوں سے ملتی ہوں, تاکہ میں اپنی طرف سے کسی اور کو نقصان نہ پہنچا سکوں. تو آپ لوگوں سے بھی میری یہی ریکویسٹ ہے کہ اپنا خیال رکھیں, اسی طرح دوسروں کا خیال رکھیں, اور جس طرح یہ 25% کھلا ہونے کے باوجود آپ دیکھیں کہ سب خالی ہے.